السلام علیکم ان بلوگ بلاگ کی تمام ٹیم کی جانب سے نیا سال بہت بہت مبارک ہو آج کے بلاگ میں ہم دو ہزار چوبیس میں پاکستان کی اہم کامیابیوں اور ترقیاتی پیش رفت کا تجزیہ پیش کرتے ہیں گزشتہ سال نہ صرف معیشت اور خارجہ تعلقات کے حوالے سے مثبت رہا بلکہ دفاعی شعبہ میں بھی اہم پیش رفت دیکھنے کو ملی آئیے ان پہلوں کا مختصر جائزہ لیتے ہیں دو ہزار چوبیس پاکستانی معیشت کے لیے بہتری کا سال ثابت ہوا جس میں کئی اہم مثبت تبدیلیاں رونما ہوئیں ریمیڈینس میں اضافہ ہوا جس کا کریڈٹ اوورسیز بھائیوں کو جاتا ہے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں نے اکتیس ارب ڈالر وطن بھیج کر ملکی معیشت کو سہارا دیا یہ ترسیلات زر ملکی معیشت کے لیے ایک اہم ستون کی حیثیت رکھتے ہیں زر مبادلہ کے ذخائر میں بہتری آئی اور پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر تقریباً سولہ بلین ڈالر سے تجاوز کر گئے جو معاشی استحکام کی جانب ایک اہم قدم ہے سٹاک ایکسچینج تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچی اور ہنڈرڈ انڈیکس ایک لاکھ کی حد عبور کر گیا مہنگائی میں مناسب کمی ہوئی اگرچہ جی اس میں مزید کمی کی ضرورت ہے سال دو ہزار چوبیس سفارتی لحاظ سے نہایت اہم رہا پاکستان نے دنیا بھر میں اپنی پہنچ بڑھانے اور مختلف ممالک کے ساتھ تعلقات کو مضبوط بنانے کی جانب نمایاں پیش رفت کی پاکستان نے آذربائیجان بیلاروس بیلجیم چین مصر گیمبیا ایران اردن کازکستان ملائیشیا قطر روس ساموا سعودی عرب تاجکستان ترکمانستان، ترکیہ، ترکیے متحدہ عرب امارات ازبکستان اور برطانیہ سمیت کئی ممالک کے ساتھ اعلیٰ سطحی دورے اور معاہدے کیے ان دوروں کا بنیادی مقصد دو طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانا تجارت و سرمایہ کاری کے مواقع پیدا کرنا اور سیاسی تعاون کو برہانا تھا صدر مملکت نے ترکمانستان میں منعقدہ ایک فورم میں شرکت کی اور کئی عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں کیں جبکہ وزیر آزم پاکستان نے متعدد ممالک کا دورہ کر کے باہمی تعلقات کو مزید تقویت بخشی وزیر خارجہ اور دیگر وزراء نے بھی مختلف ممالک کا دورہ کر کے سفارتی تعلقات کو آگے بڑھایا کئی عالمی رہنماؤں نے بھی پاکستان کا دورہ کیا چین سعودی عرب ایران بھارت جرمنی قطر روس اور برطانیہ سمیت متعدد ممالک کے وزراء نے پاکستان کا دورہ کیا علاوہ عظیم کئی عالمی اداروں کے اعلیٰ داروں نے بھی پاکستان کا دورہ کیا سال دو ہزار چوبیس میں پاکستان کی مسلح افواج نے کئی اہم کامیابیاں حاصل کی بیرونی اور اندرونی خطرات سے نمٹنے کے لیے افواج نے جدید ٹیکنالوجی اور حکمت عملیوں کا استعمال کیا دہشت گردی کے خلاف جاری آپریشنز میں بڑی پیش رفت ہوئی جس سے ملک میں امن و امان کی صورتحال مزید بہتر ہوئی اس کے علاوہ دفاعی شعبہ میں بھی خود کفالت کے لیے نئے منصوبے شروع کیے گئے جن میں جدید اسلحہ سازی اور تربیت شامل ہیں عالمی سطح پر بھی پاکستانی افواج کی خدمات کو سراہا گیا یہ سب کامیابیاں پاکستان کے دفاع کو مزید مضبوط کرنے کی جانب ایک اہم قدم ہے 2024 چوبیس میں پاکستان نے نہ صرف اپنی دفاعی صلاحیتوں کو مزید تقویت بخشی بلکہ خطے اور دنیا میں اپنے دفاعی تعاون کو مزید بڑھایا 2024 چوبیس میں ڈیفنس پروڈکٹس کی ایکسپورٹ میں نمایاں اضافہ دیکھنے کو ملا آذربائی جان کے ساتھ جے جی ایف سیونٹین کی ایک بڑی ڈیل کی تکمیل ہوئی بنگلہ دیش اور ملائیشیا سمیت دیگر ممالک کو بڑی تعداد میں ہتھیار فروخت کیے گئے ایران ایراد سمیت کئی ممالک کے ساتھ جی ایف سیونٹین کی فروخت پروسس میں ہے پاک فضائیہ نے امریکہ کے ساتھ مل کر فالکن ٹیلن دو ہزار چوبیس کا انعقاد کیا اس مشق میں امداد و نجات بارودی مواد کو ناکارہ بنانا اور مشترکہ آپریشنز جیسے اہم شعبوں کی پریکٹس کی گئی پاکستان نے کثیر القومی مشق انڈس شیلڈ کی میزبانی کی جس میں چین سعودی عرب مصر اور ترکی سمیت چوبیس ممالک کی فضائی افواج نے شرکت کی اس مشق کا مقصد خطے میں دفاعی تعاون کو مضبوط کرنا اور مشترکہ صلاحیتوں کو بہتر بنانا تھا انڈس شیل پر ہماری ایک مفصل ویڈیو کا لنک یہاں موجود ہے پاکستان نیوی نے دو ہزار چوبیس میں نمایاں کامیابیاں حاصل کیں جن میں ہنگور کلاس آبدوز ملجم کلاس کارویٹ کا حصول امریکہ برطانیہ ترکی اور یو اے ای سمیت مختلف ممالک کے ساتھ مشترکہ بحری مشقیں انسانی ہمدردی کے مشن اور منشیات کی روک تھام کے آپریشنز میں کامیابی شامل ہے ان کامیابیوں نے پاکستان نیوی کی فوجی صلاحیتوں علاقائی اثر و رسوخ انسانی ہمدردی کے اقدامات اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پیش رفت کا مظاہرہ کیا ایک بین الاقوامی دفاعی نمائش کا انعقاد کیا گیا جس سے بین الاقوامی دفاعی تعاون کے نئے مواقع پیدا ہوئے سال دو ہزار چوبیس میں سی پیک کے تحت نمایاں کامیابیاں حاصل کی گئیں انفراسٹرکچر کے شعبہ میں پانچ فرینڈشپ ہاسپٹل اور گوادر میں ڈرنکنگ واٹر پلانٹس مکمل کیے گئے گوادر پورٹ کی مینٹیننس اور کراکرم ہائی وے پروجیکٹس پر امپروومنٹ ہوئی جبکہ گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ تکمیل کے قریب ہے توانائی کے شعبے میں سوکھی کناری ہائیڈرو پاور منصوبہ بھی تکمیل کے آخری مرحلے میں ہے خصوصی اکنامک زونز جیسے رشکئی علامہ اقبال بوستان اور دھابے جی میں سنتی یونٹس کے قیام کے لیے پلاٹس الاٹ کیے گئے زراعت کے شعبہ میں میکنائزیشن اور جدیدیت کے ایکشن پلانٹ پر عمل کیا گیا اور چین کو فوڈ آئٹم کی ایکسپورٹ کے پروٹوکولز طے کیے گئے ان کامیابیوں نے سی پیک کو نہ صرف اقتصادی ترقی بلکہ سماجی اور اقتصادی بہتری کا ذریعہ بھی بنایا امید ہے آپ کو یہ ویلوگ پسند آیا ہوگا اپنی میزبان ارا مومل کو اجازت دیجیے مزید دفاعی اور جیو پولیٹیکل تجزیوں کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں شکریہ